أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. سأل سائل بعذاب واقع. سأل سوال کیا. سائل سوال کرنے والے نے. بعذاب واقع عذاب کا جو واقع ہونے والا ہے. للكافرین ليس له دافع. للكافرین ليس له دافع. للكافرین کافروں کے لیے. ليس نہیں ہے. له واسطے اس کے. دافع کوئی دفع کرنے والا. من اللہ ذی المعارج. من اللہ ذی المعارج. من اللہ اللہ کی طرف سے. ذی المعارج جو عروج کے زینوں کا مالک ہے. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. تعرج الملائكة چڑھتے ہیں فرشتے. والروح اور روح. الیہ اس کی طرف. فی یوم ایک دن میں. کانا ہے. مقدارہ اس کی مقدار یا اندازہ. 50,000 سنة 50,000 سال. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر پس صبر کیجئے. صبرا جميلا صبر اچھی طرح. انهم يرونه بعيدا. انہم بے شک وہ. یرونہ دیکھتے ہیں اس کو. بعیدن دور. ونراہ قریبا. ونراہ قریبا. ونراہ اور ہم دیکھ رہے ہیں اس کو. قریبا قریب. يوم تكون السماء كالمهل. يوم تكون السماء كالمهل. يوم جستن تكون السماء ہوگا آسمان. كالمهل تیل کی تلچھٹ کی طرح. وتكون الجبال كالعهن. وتكون الجبال كالعهن. وتكون الجبال اور ہوں گے پہاڑ. كالعهن دھنی ہوئی روئی کی طرح. ولا يسأل حميم حميما. ولا يسأل حميم حميما. ولا يسأل اور نہ پوچھے گا. حمیم دلی دوست. حمیم دلی دوست کو. يبصرونهم.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه يبصرونهم وہ دکھائے جائیں گے ان کو یود المجرم چاہے گا مجرم لو یفتدی کاش فدیے میں دے دے من عذاب یوم اذن اس دن کے عذاب سے بھی بنی ہی اپنے بیٹے کو وصاحبته وأخيه وصاحبته وأخيه وصاحبته اور اپنی بیوی کو وأخي اور اپنے بھائی کو وفصيلته التي تؤويه وفصيلته التي تؤويه وفصيلته اور اپنے کنبے کو التي وہ جو تؤويه پناہ دیتا تھا اس کو ومن في الارض جميعا ثم ينجيه ومن في الارض جميعا ثم ينجيه ومن في الارض اور جو زمین میں ہیں جميعا سب کے سب ثم پھر ینجی ہی بچا لے اس کو کلا کلا انہا لوا انہا لوا کلا ہرگز نہیں انہا بے شک وہ لغا شولے والی آگ ہے نزاعة للشوى نزاعة للشوى نزاعة کھینچنے والی ہے للشوى منہ کی کھال کو تدعو من ادبر وتولى تدعو من ادبر وتولى تدعو پکارے گی من جس نے ادبرا پیٹ پھیری وتولا اور منہ موڑا وجمع فأوعى وجمع فأوعى وجمع اور جمع کیا فأوعى پھر سمیٹ کر رکھا ان الانسان خلق هلوعا ان الانسان خلق هلوعا ان الانسان بے شک انسان خلق پیدا کیا گیا ہلو آ تھڑ دلا بے صبرا اذا مسه الشر جزوعا اذا مسه الشر جزوعا اذا مسه الشر جب پہنچتی ہے اس کو تکلیف جزوعا گھبرا اٹھتا ہے وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ اور جب پہنچتی ہے اس کو بھلائی مَنُوعًا بخل کرنے لگتا ہے روکنے لگتا ہے إلا
المصلين إلا المصلين إلا المصلين سوائے نمازیوں کے الذين هم على صلاتهم دائمون الذين هم على صلاتهم دائمون الذين وہ نمازی ہم وہ على صلاتهم اپنی نمازوں پر دائمون دوام اختیار کرنے والے ہیں والذین فی اموالہم حق معلوم والذین فی اموالہم حق معلوم والذین اور وہ لوگ فی اموالہم ان کے مالوں میں حق معلوم معلوم حق ہے للسائل والمحروم للسائل والمحروم للسائل سوالی کے لیے والمحروم اور محروم کے لیے والذين يصدقون بيوم الدين والذين يصدقون بيوم الدين والذين اور وہ لوگ يصدقون جو تصدیق کرتے ہیں بيوم الدين روز جزا کی والذين هم من عذاب ربهم مشفقون والذين هم من عذاب ربهم مشفقون والذين اور وہ لوگ ہم وہ من عذاب ربهم اپنے رب کے عذاب سے مشفقون ڈرنے والے ہیں ان عذاب ربهم غیر مأمون ان عذاب ربهم غیر مأمون ان بے شک عذاب ربهم ان کے رب کا عذاب غیر مأمون بے خوف ہونے کی چیز نہیں والذین هم لفروجهم حافظون والذین هم لفروجهم حافظون والذین اور وہ لوگ ہم وہ لفروجهم اپنی شرمگاہوں کے لیے حافظون حفاظت کرنے والے ہیں الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فإنهم غير ملومين إلا سوائے على أزواجهم اپنی بیویوں کے أو ما ملكت أيمانهم یا جو مالک ہوئے ان کے دائیں ہاتھ فإنهم تو بے شک وہ غیر ملومین نہیں ملامت کیے گئے فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون
فمن ابتغى، پھر جو کوئی تلاش کرے، وراء ذالک، اس کے علاوہ، فاولئک، تو یہی لوگ، ہم العادون، وہ حد سے بڑھنے والے ہیں. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذین، اور وہ لوگ، ہم وہ، لأماناتهم، اپنی امانتوں کے لیے، وعہدہم، اور اپنے عہدوں کے، راعون، نگران ہیں. والذین هم بشہاداتہم قائمون. والذین هم بشہاداتہم قائمون. والذین، اور وہ لوگ، ہم وہ، بشہاداتہم، اپنی گواہیوں پر، قائمون، قائم رہنے والے ہیں. والذین ہم علی صلاتہم یحافظون. والذین ہم علی صلاتہم یحافظون. والذین، اور وہ لوگ، ہم وہ، علی صلاتہم، اپنی نمازوں پر، یحافظون، حفاظت کرتے ہیں. اولئک فی جنات مکرمون. اولئک، یہی لوگ، فی جنات، باغوں میں، مکرمون، عزت سے رکھے جانے والے ہیں. فما للذین کفروا قبلک مہطعین. فما للذین کفروا قبلک مہطعین. فما للذین، تو کیا ہے ان لوگوں کو، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، قبلک، آپ سے پہلے، آپ کے سامنے، مہتئین، دوڑ کے آنے والے ہیں. عن الیمین وعن الشمال عزین. عن اليمين وعن الشمال عزين. عن اليمين، دائیں طرف سے، وعن الشمال، اور بائیں طرف سے، عزین، گروہ در گروہ. ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنة نعیم. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. أيطمع، کیا لالچ رکھتا ہے، كل امرئ منهم، ہر شخص ان میں سے، أن يدخل، کہ داخل کیا جائے، جنة نعيم، نعمت بھری جنت میں. کلا کلا انا خلقناہم مما یعلمون. انا خلقناہم مما یعلمون. کلا، ہرگز نہیں. انا خلقناہم،
بے شک ہم نے پیدا کیا ان کو. مما یعلمون اس سے جو وہ جانتے ہیں. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون. فلا اقسم پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں. برب المشارق مشرقوں کے رب کی. والمغارب اور مغربوں کے. انا لقادرون بے شک ہم البتہ قادر ہیں. الا اس بات پر. ان نبدل کہ ہم بدل دیں. خیرم منہم بہتر ان سے. وما نحن اور نہیں ہم. بمسبوقین سبقت لے جائے جانے والے. فذرہم تو چھوڑ دو ان کو. یخوضو بحثیں کریں. ویلعبو اور کھیل میں پڑیں یا کھیلتے رہیں. حتی یہاں تک کہ. یلاقو وہ آ ملیں. یومہم اپنے دن کو. الذی وہ جو. یوعدونا وہ وعدہ کیے جاتے ہیں. یوما جس دن. یخرجونا وہ نکلیں گے. من الاجداس قبروں سے. سراعا دوڑتے ہوئے. کأنہم گویا کہ وہ. الی نصب طرف استھانوں کے. یوفزون دوڑتے ہیں. خاشعتن دبی ہوئی ہوگی جھکی ہوئی ہوگی. ابصارہم ان کی نگاہیں. ترحقہم چھا رہی ہوگی ان پر. ذلہ ذلت. ذالک الیوم الذی یہ ہے وہ دن جو. کانو یوعدون وہ وعدہ دیے جاتے ہیں.